बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैर व आफियत से होंगे। दोस्तों, शब बारात की फातिहा का आसान और दुरुस्त तरीका। शब बारात के दिन हर सुन्नी मुसलमान अपने घर पर फातिहा दिलाता है, इसलिए आज मैं आपको आसान ज़बान में शब बारात की फातिहा का आसान और दुरुस्त तरीका बताऊंगा। इस वीडियो को सुनने और पढ़ने के बाद आप आसानी के साथ अपने घर में शब बारात की फातिहा खुद से कर सकते हैं। प्यारे दोस्तों, शब बारात में घर के मरहूम और हजरत अवैस करनी रजी अल्लाह ताला अन्हु के नाम से फातिहा होती है। लिहाजा जब भी शब बारात की फातिहा कराएं तो हजरत अवैस करनी रजी अल्लाह ताला अन्हु और घर के मरहूम के नाम से कराएं। आइए फातिहा का हम आपको आसान तरीका बताते हैं। तो सबसे पहले शब बारात की फातिहा करने के लिए सबसे पहले किसी भी पाक जगह पर जयनमाज बिछाकर बैठ जाएं और अपने सामने सिरनी रख लें। सिरनी में आप जो चाहें रख सकते हैं। अगर आप खाने पर फातिहा कराना चाहते हैं तो सामने खाना रख लें, और अगर किसी मिठाई पे फातिहा कराना चाहते हैं तो मिठाई रख लें। जिस भी चीज़ पर फातिहा करना चाहते हैं उसे सामने रख लें। इसके बाद हो सके तो खुशबू के लिए अगरबत्ती भी सुलगा लें, और अगर हो ना हो तो रहने दें। अब फातिहा पढ़ना शुरू करें। सबसे पहले 3 बार दुरूद शरीफ पढ़ लें। कोई भी दुरूद शरीफ पढ़े जो आपको याद हो। अगर आप दुरूद शरीफ नहीं भी पढ़ेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर पढ़ लेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि दुरूद शरीफ पढ़ने से दुआ कबूल होती है। इसलिए अगर आप दुरूद शरीफ पढ़ लेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद कोई भी एक सूरह पढ़ लें, या आपको जितना याद हो वो पढ़ लें, या आपको अगर आयतल कुर्सी याद हो तो वो भी पढ़ सकते हैं। यहाँ मैं आयतल कुर्सी आपको लिख दे रहा हूँ, आप इसे देखकर पढ़ सकते हैं। और अगर आपको ज़्यादा सूरह याद नहीं है तो आयतल कुर्सी ही पढ़ लें। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको दुरूद शरीफ बताता हूँ, और अगर आपको ये दुरूद शरीफ याद हो तो ये पढ़ लेना। फिर इसके बाद मैं आपको आयतल कुर्सी और फातिहा का पूरा तरीका बताने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा अच्छे से समझना, फिर आपको अच्छे से फातिहा करना आ जाएगा। तो चलिए अब शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। तो दोस्तों, आपको ये दुरूद शरीफ याद हो तो ये पढ़ लें, या कोई और भी दुरूद शरीफ जो आपको याद हो वो पढ़ लें 3 बार। फिर इसके बाद एक बार आप आयतल कुर्सी पढ़ लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु अल हय्युल कय्यूम ला ताखुजुहु सिनतुम वला नौम लहु मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज मन जल्लजी यशफउ इंदहु इल्ला बिइज्नी यालमु मा बैन ऐदिहिम व मा खल्फहुम वला युहीतुन बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुस समावाति वल अर्ज वला यऊदु हिफ्जुहुमा व हुवल अलीयुल अजीम। फिर दोस्तों, इसके बाद एक बार सूरह काफिरून पढ़े, जिसको हम कुल या अय्युहल काफिरून कहते हैं। फिर इसके बाद एक बार पढ़े बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल या अय्युहल काफिरून ला अअबुदु मा तअबुदून वला अंतुम आबिदून मा अअबुद वला ना अबिदु मा अब्बतुम वला अंतुम आबिदून मा अअबुद लकुम दीनकुम वलिय दीन। फिर इसके बाद 3 बार सूरह इखलास यानी कुल हुवल्लाहु अहद पढ़िए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद। फिर इसके बाद एक बार कुल औज़ु बिरब्बिन नास यानी कुल औज़ु बिरब्बिल फलक यानी सूरह फलक पढ़िए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल औज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब मिन शर्रि नफ़्फ़ासाति फ़िल उक़द
ومن شر حاسد اذا حسد۔ پھر اس کے بعد سورہ ناس پڑھیں ایک بار، پڑھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الناس مالک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس۔ پھر اس کے بعد ایک بار سورہ فاتحہ یعنی الحمدللہ شریف پڑھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ پھر اس کے بعد ایک بار الف لام میم پڑھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ مما رزقناہم ینفقون والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ ھم یوقنون اولئک لہدی من ربہم واولئک ھم المفلحون۔ پھر ایک بار دوستو آیت خمسہ پڑھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَٰنُ الرَّحِيمُ إِنَّ رَحْمَتَ اللَّهِ قَرِيبٌ مِّنَ الْمُحْسِنِينَ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ مَا كَانَ مُحَمَّدٌ أَبَا أَحَدٍ مِّن رِّجَالِكُمْ وَلَٰكِن رَّسُولَ اللَّهِ وَخَاتَمَ النَّبِيِّينَ وَكَانَ اللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمًا إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا۔ اس کے بعد دوستو ایک بار پھر سے وہی درود شریف پڑھیں، 3 بار یا ایک بار بھی پڑھ سکتے ہیں، جتنی بار آپ کی مرضی وہ اتنا پڑھ لیں۔ پڑھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ پھر ایک بار دوستو آپ یہ پڑھیں الرحیم، اللہ ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ الفاتحہ۔ اتنا پڑھنے کے بعد اب آپ الفاتحہ کہتے ہوئے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں اور یہ دعا کریں، یا اللہ میں نے جو کچھ بھی پڑھا ان سب کے پڑھنے میں اگر کہیں کوئی بھی غلطی یا خامیاں ہو گئی ہو تو اسے اپنے رحم و کرم سے معاف کر دے، اور ان سب چیزوں کا ثواب سب سے پہلے ہمارے آقا و مولا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو نذر کرتا ہوں، تو قبول فرما۔ آپ کے صدقے طفیل سے تمام انبیاء کرام، صحابہ اعظم، امہات المسلمین، تمام اولیاء، علماء، شہداء، صالحین کو نذر کرتا ہوں، تو قبول فرما۔ اللہ پاک حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نذر کرتا ہوں، قبول فرما۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نذر کرتا ہوں، تو قبول فرما۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نذر کرتا ہوں، تو قبول فرما۔ حضرت علی مشکل کشا شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نذر کرتا ہوں، تو قبول فرما۔ یا اللہ حضرت امام حسین، حضرت امام حسن اور تمام شہدائے کربلا، 12 امام، 72 اہل بیت کو نذر کرتا ہوں، تو قبول فرما۔ اور بالخصوص ان سب چیزوں کا ثواب حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور بالخصوص ہمارے گھر سے جتنے بھی لوگ اس دنیا سے جا چکے ہیں ان سب کو نذر کرتا ہوں، تو قبول فرما۔ دوستو اگر آپ چاہیں تو اپنے گھر سے کسی مرحوم کا نام لے کر بھی ان کو ثواب پہنچا سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر مان لیجئے آپ کے دادا کا انتقال ہو گیا ہے اور ان کا نام اسلام تھا، تو آپ اس طرح سے کہہ سکتے ہیں کہ بالخصوص ہمارے دادا مرحوم اسلام کو ان سب چیزوں کا ثواب نذر کرتا ہوں، تو قبول فرما۔ اس طرح سے آپ اپنے گھر کے سبھی مرحوم کا نام لے کر ان کو ثواب پہنچا سکتے ہیں، اور سبھی کا نام نہیں لینا چاہتے تو صرف اتنا کہہ دے کہ بالخصوص ہمارے گھر میں جتنے بھی لوگ اس دنیا سے جا چکے ہیں سبھی مرحوم کو نذر کرتا ہوں، تو قبول فرما۔ اتنا کرنے کے بعد آپ اپنا ہاتھ نیچے کر لیں، یا اس سے پہلے آپ چاہیں تو ایک بار درود شریف اور پڑھ سکتے ہیں، اور پھر اتنا کرنے کے بعد اب آپ کی فاتحہ شریف
مکمل ہو چکی ہے۔ دوستو ایک چیز آپ کو اور بتا دوں، اس کو آپ یہاں پہ نوٹ کر لیں، یہاں پر غور کیجئے، میں نے حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اپنے دادا اسلام کے نام سے پہلے بالخصوص لگایا ہے۔ وہ اس لیے لگایا ہے کیونکہ جس کے نام سے فاتحہ پڑھا جاتا ہے ان کے نام سے آگے بالخصوص لگایا جاتا ہے۔ شب برات کی فاتحہ حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور گھر کے مرحوم کے نام سے ہوتی ہے، اس لیے میں نے اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اپنے مرحوم دادا اسلام کے نام کے آگے بالخصوص لگایا ہے۔ امید ہے آپ سمجھ گئے ہوں گے اس شب برات کی فاتحہ کیسے اور کس کے نام سے ہوتی ہے۔ اگر آپ کا کوئی اور سوال ہے تو آپ مجھ سے کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں۔ دوستو امید کرتا ہوں آپ کو فاتحہ کرنے کا آسان طریقہ اچھے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا، اور اگر آپ کو اچھے سے سمجھ میں آ گیا ہو تو اس کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں جن کو بھی فاتحہ کرنے کا طریقہ نہ معلوم ہو۔ ملتے ہیں پھر اگلے ویڈیو میں، لیکن اس سے پہلے اللہ تعالیٰ سے میری دعا ہے اگر بولنے میں یا لکھنے میں کسی قسم کی غلطی ہو تو مجھے معاف کر دے۔ ملتے ہیں پھر اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، خدا حافظ، السلام علیکم۔